आपके लीडर लटक जाएंगे। आप लोग तो ऐसे बावले हुए हैं यार सारे। आपके बेईमान लीडर अपने मनी ट्रेल नहीं दिखा सकते, मुझे कह रहे हैं आपको नहीं बोलने दूंगा। आपने मेरे पे इल्जाम लगाया, मैंने आप पे आपकी जात पे मैंने कोई इल्जाम लगाया, आपकी जात पे कोई इल्जाम लगाया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नदीम मलिक के आज के जो कैसे हों जी तारिक फजल चौधरी साहब और पीटीआई के सेनेटर वलीद इकबाल के दरमियान जो है वो बहुत ज़्यादा शदीद झड़प देखने को मिली है। तो आइए पहले उनकी बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। कहता हूं कि धज्जियां उड़ जाएंगी अपील के प्रोसेस के दौरान। उसकी एक वजह, बहुत सी दीगर वजूहात के साथ शामिल एक वजह यह है कि सबसे सेंट्रल डॉक्यूमेंट जो इस सारे मामले का है और सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स वो कोर्ट के रिकॉर्ड पे ही नहीं है। कोर्ट ने मफरूज़ों के ऊपर अपने जो है नतीजे पे पहुंचे हैं ना। दो चीज़ें करप्ट प्रैक्टिस के लिए चाहिए कि एक कि गलतकारी हुई है, कोई अब्यूज़ ऑफ ऑफिस किया है, अपने ओहदे का गलत या नाजायज़ इस्तेमाल किया है, वो नहीं हुआ। और दूसरा उससे जाती गेन हुआ, वो भी नहीं हुआ क्योंकि ट्रस्ट कोई गोश्त ट्रस्ट नहीं है। रियासत पाकिस्तान को आए तो वो मलिक रियाज को ही लुटा दिया। इल्जाम तो यही है। वही तो वो पैसे एनसीए ने जब फ्रीजिंग ऑर्डर लिफ्ट किया तो वो पैसे हुकूमत पाकिस्तान को उस मुआहदे के तहत भेजे गए। और जो हुकूमत पाकिस्तान से मतलब उस मुआहदे के अंदर सुप्रीम कोर्ट का उस अकाउंट का जिक्र आता है, जो उन्होंने इसका सारा जिक्र इंग्लैंड एंड वेल्स की जजमेंट 31 सफ़े की वो जजमेंट ऑफ पाकिस्तान का तज़किरा है जी। नहीं सर, वो कोर्ट ऑर्डर वो प्रेस रिलीज का ऑर्डर था, वो रियासत पाकिस्तान मेंशन करता है जी। कोर्ट ऑर्डर नहीं, कोर्ट ऑर्डर ने तो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी का बाकायदा नाम उस कोर्ट ऑर्डर के अंदर दर्ज है कि एनसीए ने उस पर एग्री किया। एनसीए को बताया गया कि जी ये पैसे, एनसीए उन पैसों से नाखुश थी, उन्होंने उसके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस नहीं परसू किए। एक सिविल सेटलमेंट दो पार्टियों के दरमियान हुई, उन दो पार्टियों ने तय किया कि हम इसको पैसे को फलां अकाउंट में भेजेंगे। ये उन दो पार्टियों ने आपस में तय किया। कैबिनेट ने सिर्फ इतना फैसला किया, लेकिन मलिक रियाज को देने का तो फैसला नहीं था ना। नहीं, ये तो फैसला नहीं था उन दोनों पार्टियों दिए जाएंगे। एनसीए में कल के बच्चे नहीं बैठे हुए, या तो एनसीए को बुलाते हैं ना, एनसीए को बुलाया नहीं। एनसीए की ना कोई दस्तावेज, लेकिन यहाँ कोई वजाहत भी नहीं है सर। ये वो ग्रे एरिया है जिसके अंदर से वो पैसा इधर से उठा के मलिक रियाज को दे दिया गया। 190 मिलियन पाउंड के ऊपर ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि मलिक रियाज को ही लुटा दिया जाए। उसी का ही तो वो एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर था। सुन लेना जी, बात सारी आया किसके लिए था? मलिक रियाज के लिए। वो पैसा एक मुआहदे के तहत दो पार्टियों में, जिसमें पाकिस्तान की हुकूमत या काबीना पार्टी नहीं थी, वो अहमद अली रियाज और एनसीए उसकी पार्टीज थी, उस एग्रीमेंट के तहत नहीं कहा गया कि मलिक रियाज को ही लुटा दें। देखें आप एनसीए से क्यों नहीं पूछते वो सही है या गलत है? ये तो सवाल एनसीए से पूछने वाला है ना। ये एनसीए से पूछने वाला है कि भाई तुमने इन पैसों को जाने की इजाजत क्यों दी। मैं तो सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूं कि उस पैसे ट्रांसफर से डॉक्टर तारिक साहब इसमें बात ही सारी है, इसमें मेरी अर्ज सुन ले, इसमें बात ही डॉक्टर तारिक साहब बताएंगे कि वो तयशुदा पैसे और वो सुप्रीम कोर्ट की तहवील में गए, वो सुप्रीम कोर्ट की तहवील में गए वो पैसे। ये नहीं है कि ऐसे ही पड़े हुए थे कहीं। अफसोस, आज़ाद अफसोस और दुख हो रहा है कि कैसे कैसे लोग किसको डिफेंड कर रहे हैं, किसकी करप्शन को। मैं किसी को डिफेंड कर ही नहीं रहा भाई। मतलब मैं कह रहा हूं कि जी इस केस का फैसला गलत है, सारा जोर ही आप उधर लगा रहे हैं, अपील के अंदर सेटिसाइड हो जाएगा। खुदा मैं हैरान हूं। पहले सलमान देखें, नहीं सर, आपने बहस अब पढ़ा है आपने, लेकिन आपकी इंटरप्रिटेशन पे मैं हैरान हो गया हूँ कि दो पार्टियां लंदन में बैठ के आपस में मुआहदा कर रही हैं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कहाँ से आ गई, कैबिनेट कहाँ से आ गई? फिर कैबिनेट में सबसे बड़ी बात, अगर इतना ही साफ सुथरा और इतना ही ये सीधा केस है, उस लिफाफे को क्यों नहीं खोला गया? और दो पार्टियों के अंदर मुआहदा, क्या कोई एटमी मुआहदा था? उस मुआहदे की एक शर्त ये थी कि ये कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा, ये अरेंजमेंट कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा। खुदा का खौफ करें भाई, ये इन बातों से ना तो ये इल्ज़ाम ख़त्म हो सकता है, ना हकीकत ख़त्म हो सकती है। वो पाकिस्तान के कौमी ख़जाने का पैसा था, ये अटल हकीकत है। और ये एनसीए के कानून सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, पूरी दुनिया के तमाम ममालिक, वहाँ पे तो पूरी दुनिया के लोग रहते हैं, रेजिडेंट हैं। जिसका मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा पकड़ेगा, यस, वो उस गवर्नमेंट को जाता है जिसका वो पैसा होता है। उसको ये सारे डिफेंड कर रहे हैं कि 70 अरब रुपया गवर्नमेंट के कौमी खजाने को टीका लगा, उसका चोरी हुआ पैसा,
اور وہ اچھا یہ کہاں پہ ثابت ہوا ہے کہ یہ پیسہ گورنمنٹ سے چوری ہوا ہے؟ یہ کہاں سے ثابت ہوا ہے؟ یہ کسی کورٹ کا آرڈر ہے کہ پیسہ چوری ہوا تھا گورنمنٹ سے؟ یہ این سی اے نے کیا نا. نہیں این سی اے نے تو کوئی ڈٹرمنیشن کی نہیں. ان کا دماغ خراب ہے, کوئی ڈٹرمنیشن کی دماغ خراب ہے. ایسٹ آپ بیچ میں آپ کے ایسٹ لوگ فریزنگ آرڈر اسی آپ آیا کے تھا لوگ جو ہے ملک ایسٹ صاحب فریزنگ آرڈر کسی پیار محبت میں نہیں ایسے تھا. آرڈر آتا ہے جب کوئی شک ہو. دوسری بات سنیں, مطلب پی ٹی آئی کا رویہ تو میں تو حیران ہے. اس میں جو زیادہ ملک ریاض کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اس میں میں ان کو بالکل ڈیفینڈ نہیں کر رہا, میں ان کو بالکل میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فیصلے کے اندر یہ نقص ہیں, فیصلے میں یہ نقص ہے اور یہ فیصلہ جو ہے یہ فیصلہ سسٹینیبل نہیں ہے, اس میں نقص ہے. نا آپ سینیٹر صاحب سن لینا, نہ جذباتی ہوں, لے لے فیس ملک ریاض سے, پر نہ جذباتی ہوں. نہیں, I object to this جی. آپ کو شرم آنی چاہیے, آپ اپنے الفاظ واپس لیں, آپ اپنے الفاظ واپس لیں. نہیں تو آپ یہ بتائیں کہ یہ پیسہ باہر کس کے دور میں گیا تھا؟ یہ پیسہ میاں نواز شریف کے دور میں ملک ریاض کے پیچھے اتنا جذباتی ہو رہا ہے, اس کو بے گناہ ثابت کر رہا ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے اپنے رویے پہ, میں سمجھتا ہوں میرا مشورہ یہ ہے کہ اور اپنے کانٹیکٹ پہ اور اپنے جذباتی ہونے پہ اتنا بحتر ہے. اس میں آپ کے لیڈر لٹک جائیں گے. آپ لوگ تو ایسے باولے ہوئے ہیں یار سارے. آپ کی ذات پہ میں نے کوئی الزام لگایا ہے؟ آپ کی ذات پہ کوئی الزام لگایا ہے؟ میں آپ کو اپنا تجزیہ دے رہا ہوں. پی ٹی آئی کو کہا ہے, آپ اپنے الفاظ واپس لیجئے. میں نے کہا میں نے آپ کی ذات پہ کوئی الزام نہیں لگایا. طارق فضل چودھری آپ صاحب, عمران خان کو میں نے آپ کی ذات پہ آپ کو آپ کے ہاؤ ڈیئر یو ولید اقبال صاحب پہ الزام نہیں لگانا چاہیے. نہیں آپ کی پوری جماعت یہ کر رہی ہے. ولید اقبال صاحب پہ الزام نہیں لگانا سلمان چاہیے. اکبر راجہ کو یہ بات کی ہے کہ آپ لوگ عمران خان کو ڈیفینڈ کریں, آپ ملک ریاض کو ڈیفینڈ کری جا رہے ہیں. آپ اختلافی نقطہ نظر رکھیں کہ میں فیس لے کے آیا ہوں ملک ریاض سے. ڈاکٹر صاحب میں نے یہ نہیں کہا. ڈاکٹر صاحب اختلافی نقطہ نظر آپ رکھ سکتے ہیں لیکن ولید اقبال صاحب پہ الزام نہیں لگا سکتے, وہ غلط. سر میں نے سلمان اکبر راجہ کا نام پہلے لیا ہے. دونوں پہ نہیں لگا, ایک منٹ سن لیتے, دونوں پہ الزام نہیں لگا سکتے آپ. نہیں میرا خیال ہے کہ میں نے کہا ہے کہ کس لیول کے وہ وکیل ہیں. نہیں میرا خیال ہے لیکن عمران اس کو ڈیفینڈ کیے جا رہے ہیں. میں نے پہلے یہ کہا ہے. آپ کہتے ہیں کہ آپ نے ان پہ الزام نہیں لگایا, دونوں میں نے ان کی پہ ذات پہ بالکل الزام نہیں لگایا. سینیٹر صاحب میں نے آپ پہ الزام نہیں لگایا. میں نے تو پہلے آپ کو کہا کہ آپ اتنے کریڈیبل آدمی ہیں. آپ نے نہیں لگایا, مجھے محسوس ہوا کہ آپ نے مجھے کہا ہے کہ میں ملک ریاض بالکل نہیں لگایا. آپ کو غلط. اچھا تھوڑا آگے چلتے ہیں, اس پہ پھر پروگرام سارا نکل جائے گا. 26ویں آئینی ترمیم والا معاملہ جو ہے وہ 27 تاریخ اس کی بھی تاریخ لگ گئی. آپ نے آج بھی اس کیس میں دیکھا جسٹس منصور علی شاہ اس کیس کو ٹیک اپ کر رہے تھے, بینچ آگے پیچھے ہو گیا. یہ کنٹروورسی ابھی موجود ہے 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر بھی. دیکھیں کنٹروورسی ابھی موجود ہے, اور وہ تو چونکہ 27 کو وہ کیس لگ گیا اور لگا بھی جو ہے وہ آئینی بینچ میں ہے, 8 رکنی آئینی بینچ ہے, 7 رکنی آئینی بینچ ہے. اور وہ چونکہ 26ویں ترمیم کے تحت یہ بائیفرکیشن ہوئی ہے, میں خود ذاتی طور پہ اس پہ تحفظات رکھتا ہوں, لیکن چونکہ اب یہ ایک ویلڈلی آپ کے بھی تحفظات ہیں 26 بالکل ہے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا رول کمزور ہو گیا ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں, چونکہ ہم اپیئر ہوتے ہیں سپریم کورٹ میں. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ وہ بہرحال 26ویں ترمیم جو ہے وہ آئین میں دیے گئے طریقہ کار کے مطابق ہوئی ہے, اور اس کو سپریم کورٹ کے ججز نے بھی تسلیم کر لیا ہے. تو لیکن اس کی وائریز جو ہے وہ چونکہ انڈر چیلنج ہے, تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پورے کیس کو ایڈجوڈیکیٹ کرنا چاہیے, آن دی ٹچ ڈاؤن آف دی وائریز آف دی کانسٹیٹیوشن کو ضرور پرکھنا چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ وہ 27 کو جو اس کی سماعت ہو رہی ہے اس کے کچھ دنوں میں یہ کنٹروورسی بھی جو ہے وہ سیٹ ایٹ ناٹ ہو جائے گی. ولید صاحب آپ فرمائیے گا, یہ 26 آئینی ترمیم کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے اپنے بھی تحفظات ہیں, آپ کی کیا پوزیشن ہوگی؟ جنہوں نے چیلنج کیا معلوم نہیں ہے کہ آپ بھی اس میں شامل ہیں یا نہیں ہیں. جی میں اس پہ ضرور تبصرہ کروں گا. ایک جملہ صرف بولنا ہے, اگر طارق فضل چودھری صاحب نے میرے پہ الزام نہیں لگایا, آئی اپالوجائز کہ میں ایموشنل ہو گیا, مجھے یہی محسوس ہوا تھا. میں ویسے ان کے ساتھ میری ذاتی سطح پہ بڑے یہ تو ناظرین آپ نے سینیٹر ولید اقبال اور طارق فضل چودھری کی بات چیت سنی. تو پاکستان کا ٹاک شو ہو, ٹی وی کا ٹاک شو ہو, اور پی ٹی آئی کے کوئی لیڈر ہو اور نون لیگ کا کوئی بندہ ہو, تو ان کی آپس میں لڑائی نہ ہو. تو وہی معاملہ ہوا کہ سائفر کے معاملے پر بات چیت کرتے ہوئے ان کی آپس میں کافی چپکلش ہوئی, اور اس کے بعد انہوں نے جناب 190 ملین پاؤنڈ کا کیس جب نکالا تو طارق فضل چودھری صاحب نے جو ہے وہ جملے کسے. تو سینیٹر
ولید سے جو برداشت نہ ہوا تو ان کے درمیان جو ہے وہ کافی جو شدید بحث ہوئی ہے، یہاں تک معاملہ کہ ندیم ملک صاحب کو جو ہے وہ ان کو درمیان میں بیچ بچاؤ کروانا پڑا. تو اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ نکل پڑتے ہیں. تو یہ تھا جی آج کا پروگرام. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.